तुम आज तक यही समझते आए हो ना कि इब्लीस जो निकाला गया वो सजदा आदम के इनकार पर, भाई यही तो है कि आदम को सजदा नहीं किया निकाल दिया, ऐसा तो है ही नहीं। अब तक यही सुनते आए हो कि सजदा आदम के इनकार पे निकाला गया, ठीक है ना, ऐसा नहीं है। कुरान ने वाक़े को महफूज रखा है, सजदा कर, उसने सजदा नहीं किया ना, तो सजदा न करने पर नहीं निकाला गया। अल्लाह ने पूछ लिया मा मनाअका अन तस्जुदा लिमा खलक़तु बियदैया, इब्लीस ये बतला कि मैंने इस आदम को अपने दोनों हाथों से बनाया था, तूने इस आदम को सजदा क्यों नहीं किया? तो सजदा न करने पर निकाला नहीं गया है, सजदा न करने पर सिर्फ सवाल हुआ है, ये कुरान है। तो निकाला किस बात पे गया भाई, सवाल है या नहीं? तो जब पूछा, जाओ देखो कुरान में न मिले तो कल मिंबर पर आने देना, पूछा परवरदिगार ने मा मनाअका अन तस्जुदा लिमा खलक़तु बियदैया, इब्लीस तूने इस आदम को सजदा क्यों नहीं किया? इसे तो मैंने अपने दोनों हाथों से बनाया था। कहने लगा अना खैरुम मिन्हु, मैं इससे बेहतर हूं, मैं इससे बेहतर हूं, इसलिए कि ये मिट्टी से है, मैं आग से हूं, मिट्टी कमतर है, आग अफजल है, ठीक है ना। अब ये डिबेटेबल पॉइंट है कि मिट्टी कमतर है या नहीं, आग अफजल है या नहीं, ये अलग मसला है। लेकिन इब्लीस की निगाह में आग अफजल है, मिट्टी कमतर है, तो वो कह रहा था कि मैं अफजल होते हुए कमतर को खलीफा नहीं मानूंगा। इब्लीस था मगर इतनी अकल थी कि अफजल के होते हुए कमतर को न माने, मैं अफजल हूं, ये कमतर है, रुके रहना खुदा की कसम, ये कमतर है और मैं अफजल होते हुए इस कमतर को सजदा नहीं करूंगा, इसकी खिलाफत तस्लीम नहीं करूंगा। कहा कि अब निकल, तू ये समझता है कि मैंने अफजल के होते हुए कमतर को खिलाफत दे दी, तो तू मेरी तौहीद तो मानता है, आदिल का मुनकिर है, निकल जा। आदिल के इनकार पे निकाला गया। कहने लगा भाई सुनना, रब इज्जत का परवरदिगार तेरी इज्जत की कसम, अल्लाह को मानता है तौहीद, ला उग़वियन्नहुम अजमाइन इल्ला इबादका मिनहुमुल मुखलसीन, परवरदिगार सबको दुनिया में जाके बहकाऊंगा, लेकिन ये जो तेरे पाक पाकीज़ा बंदे हैं इन्हें मैं बहका नहीं सकता। देख रहा था और अपनी आजिज़ी का एतराफ़ कर रहा था कि इन्हें मैं बहका नहीं सकता। तो शिकायत यही होती है कि इब्लीस तो उन्हें पहचान गया, आप अभी तक उन्हें नहीं पहचाने। सब इज्जत का मालिक तेरी इज्जत की कसम, तौहीद को मानता है, इल्ला इबादका मिनहुमुल मुखलसीन, तेरे इन खालिस बंदों को मैं बहका नहीं सकता। नबूवत को मानता है, ठीक है ना। रब्बे फ़अंज़िरनी इला यौम युबअसून, मालिक मुझे क़यामत तक की मोहलत दे दे, क़यामत को मानता है। तो इब्लीस के उसूल दीन समझ में आए, तौहीद, नबूवत, क़यामत। आदिल से इनकार करता है, खिलाफत से इनकार करता है। तब इज्जत का परवरदिगार तेरी इज्जत की कसम, इस पूरी नस्ल आदम को बहकाऊंगा। किसे बहकाऊंगा? पूरी नस्ल आदम को। पूछना चाह रहा हूं मैं अपने इस मोहतरम मजमे से, एक सवाल करना चाह रहा हूं कि भाई तुम्हारा इब्लीस से कोई जाती झगड़ा है? मेरा तो नहीं है, बहुत सीधी बात, मैं लगी लिपटी रखने का आदी नहीं हूं, मेरा कोई जाती झगड़ा नहीं है। तो तुम्हारा है कोई जाती झगड़ा? नहीं है ना। अजीब बात है, अजीब बात है। अच्छा ठीक है, आदम हमारे बाप थे, तुम्हारे भी बाप थे, तो झगड़ा हमारे बाप से था ना, हमसे तो नहीं है भाई। ठीक, कहने लगा ला अहतनिकन्ना ज़ुर्रियतहु इल्ला क़लीला, मालिक आदम की ज़ुर्रियत को बहकाऊंगा थोड़े से लोगों को छोड़कर। तो इब्लीस तेरा झगड़ा आदम से है, तू बिगड़ा आदम से, तू हारा आदम से, ये झगड़े का गुस्सा निकाल रहा है नबी की ज़ुर्रियत पर। ये मसला क्या है भाई? अगर ये मैसेज पहुंच गया तो आज की मेहनत स्वागत हो गई। बिगड़ा आदम से, झगड़ा आदम से, हारा आदम से, गुस्सा निकाल रहा है औलाद पर। तो इब्लीसियत यही है कि अगर नबी से इंतकाम न ले सको तो ज़ुर्रियत से इंतकाम ले। याद रखोगे ना कि इब्लीसियत क्या है? कुरान गड़े मुर्दे उखाड़ने का आदी नहीं है। कुरान में जो वाकयात हैं वो पूरी इंसानियत के लिए दर्स है, इबरत है, सबक है। तो भाई तवज्जो रहे। कहने लगा लाक़ुदन्ना लहुम सिरातकल मुस्तकीम, कहां बहकाऊंगा? तेरी सिरात मुस्तकीम पर बैठ कर बहकाऊंगा। मैं अब तक ये समझता था कि सिनेमा हाउस में जाके बहकाएगा, नहीं वहां नहीं बहकाएगा, वहां तो जाते ही है बहके हुए लोग। वो भी समझता है, इब्लीस भी समझता है कि बहकाना कहां चाहिए, स्टेडियम में जाकर नहीं बहकाएगा,
مسجد میں آگے بہکائے گا. سمجھ رہے ہو؟ لاقعدن لہم صراطک المستقیم. میں تیری صراط مستقیم پر، صراط کا کیا طنز ہے ابلیس کا، تیری صراط مستقیم پہ بیٹھ کے بہکاؤں گا. یہ مذاق نہیں ہے. میں تیری صراط مستقیم پر بیٹھ کر پوری انسانیت کو بہکاؤں گا. صراط مستقیم کوئی ایک بالش کا راستہ ہے، طویل ترین راستہ ہے کائنات کا. اور کہاں بیٹھا ہوا ہے کچھ نہیں معلوم. کہاں بیٹھا ہوا ہے کچھ نہیں معلوم. وہ میرے ایک بزرگ جنہیں میں اپنی جوانی سے دیکھ رہا ہوں، وہ کہہ رہے ہیں کہ بیٹھا ہے. خدا ان بزرگوں کو سلامت رکھے، ان کا وجود برکت ہے. بھائی ایسی دعاؤں پر الہی آمین تو کہہ دیا کرو نا، ہے نا؟ ضروری ہے، یہ ضروری ہے. 2-3 چیزوں کی پیغمبر اکرم نے بڑی تشویق کی ہے کہ دیکھو جب دعا مانگی جائے تو آمین کہو اور بآواز بلند کہو. اور فرمانے لگے کہ جب مجھ پر درود بھیجی جائے تو بلند آواز سے درود بھیجو تاکہ دل کا نفاق زائل ہو جائے. بھائی یہاں تو سارے مومنین بیٹھے ہیں، لیکن میں نے روایت اس لیے پڑھی کہ اگر بھولا بھٹکا منافق آ گیا ہو تو نفاق تو ظاہر ہو جائے نا. تو اب وہ بیٹھا ہے صراط مستقیم پر، صراط مستقیم پر بیٹھا ہے. ٹھیک ہے نا؟ لاقعدن لہم صراطک المستقیم. عجیب بات یہ ہے کہ قرآن مجید نے جہاں جہاں انبیاء کا تذکرہ فرمایا ہے وہاں یہ کہا ہے کہ ہم نے اپنے نبیوں کی ہدایت کی ہے صراط مستقیم کی طرف. سورہ انعام 6واں سورہ ہے قرآن کا، اور اس میں پروردگار نے 4 مسلسل آیتوں میں انبیاء و مرسلین کے نام لیے ہیں. اب وہ ساری آیتیں تمہارے سامنے پیش نہیں کروں گا. آخری جو آیت ہے نا اس سلسلے کی، اس کا نمبر ہے 89. کہنے لگا پیغمبروں کے نام لے کے فاجتبیناہم وہدیناہم الی صراط مستقیم. ہم نے ان نبیوں کو پیدا کیا، پھر انہیں منتخب کیا، اور پھر ہم نے ان کی ہدایت کی الی صراط مستقیم، صراط مستقیم کی طرف. الی الف لام چھوٹی یہ اس پر الف مقصورہ. الی، الی کے معنی طرف. ایک ہے الی الف سے، الف کے نیچے زیر، اور ایک ہے اعلی عین سے، عین کے اوپر زبر. ان دونوں کو ذہن میں رکھنا. اعلیٰ کے معنی ہے پر، اعلیٰ کے معنی ہے طرف. تو فاجتبیناہم وہدیناہم الی صراط مستقیم. ہم نے سارے نبیوں کی ہدایت کی صراط مستقیم کی طرف. تو آدم ہے صراط مستقیم کی طرف، نوح ہے صراط مستقیم کی طرف، ابراہیم ہے صراط مستقیم کی طرف، موسیٰ ہے صراط مستقیم کی طرف. یہی ہے نا صراط مستقیم کی طرف. پر نہیں، حد تو یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام جو شیخ الانبیاء ہیں، ہمارے نبی کو چھوڑ کر پوری کائنات کے سب سے بڑے نبی ہیں. سورہ نیل 16واں سورہ آخری رکوع سے آیت پڑھ رہا ہوں، 2 آیتیں. ان ابراہیم کان امۃ قانتا للہ حنیفا ولم یکن من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم. ابراہیم اکیلا تھا مگر اپنی ذات میں امت تھا. قانتا للہ، اللہ پہ بھروسہ کرنے والا تھا. ٹھیک ہے نا؟ لم یکن من المشرکین، وہ سیدھا تھا، مشرک نہیں تھا. شاکرا لانعمہ، وہ ہماری نعمتوں کا شکر گزار بندہ تھا. دیکھو کیسی تعریف کر رہا ہے اللہ ابراہیم کی. کہنے لگا اللہ کہ ہم نے اسے پیدا کیا، اجتباہ ہو، اسے منتخب کیا، وہ ہدا ہو الی صراط مستقیم، اور ہم نے ابراہیم کی ہدایت کی صراط مستقیم کی طرف. تو آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک سارے نبی الی صراط مستقیم، صراط مستقیم کی طرف. اور اب میرا محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. یاسین اے سید و سردار، والقرآن الحکیم، قسم ہے حکمت والے قرآن کی، انکا لمن المرسلین علی صراط مستقیم، سارے رسولوں میں فقط تو صراط مستقیم پر ہے. تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صراط مستقیم پر اکیلا انسان ہے جو صراط مستقیم پر ہے. اکیلا انسان ہے. رکے رہنا خدا کی قسم. اب میں نے قرآن مجید کے اوراق الٹنے شروع کیے کہ کیا اس نبی کے علاوہ کوئی ہے صراط مستقیم پر. تو پھر ایک آیت ملی سورہ نحل میں، اور پوری آیت کا ترجمہ بھی نہیں کروں گا. ضرب اللہ مثلا رجلین احدہما ابکم لا یقدر علی شیء وهو کل علی مولاه اینما یوجهه لا یأتی بالخیر هل یستوی هو ومن یأمر بالعدل وهو علی صراط مستقیم. ایک اور ہے
جو عادل پر قائم ہے اور صراط مستقیم پر ہے. حل یستوی ہوا ومن یامر بالعدل وہو علی صراط مستقیم. وہ عدل کا حکم دیتا ہے, جو عدل کا حکم دے وہی صراط مستقیم پہ ہو, اور جو صراط مستقیم پر ہو وہی عدل کا حکم دے. دیکھ رہے ہو نا. تو ایک اور ہے رسول کے علاوہ جو صراط مستقیم پر رہے. وہاں تو سورہ یاسین میں پروردگار نے کہہ دیا حبیب تو ہے صراط مستقیم پر, نام لے لیا نا یاسین. یا نہیں بتلاتا کہ یہ دوسرا کون ہے جو صراط مستقیم پر ہے, نہیں بتلاتا. ٹھیک ہے نا. تو اب قول رسول بتلائے گا نا کہ یہ دوسرا کون ہے. تو حضرت عبداللہ, اب ایک چھوٹی سی روایت سن لو اور گفتگو کو یہاں روک دوں گا. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ وہ پیغمبر اکرم کے سامنے آئے اس کیفیت میں کہ پیغمبر مسجد کے دروازے سے نکل رہے تھے. سلام کیا صحابی رسول نے, پیغمبر کو سلام کیا اور کہا یا رسول اللہ مسئلتن, آپ سے ایک سوال کرنا ہے. کہا پوچھو. کہا یا رسول اللہ قرآن نے کہا کہ آپ صراط مستقیم پر ہیں, ہماری سمجھ میں آ گیا. اور پھر قرآن ہی نے کہا ایک دوسرا بھی ہے صراط مستقیم پر, یہ دوسرا کون ہے؟ تو اتنے میں راوی کہتا ہے کہ علی کا گھر مسجد سے متصل تھا. علی کے گھر کا دروازہ کھلا, علی باہر نکلے. انسان کی نفسیات ہے کہ جب کوئی نکلے گا, کوئی آئے گا, کوئی جائے گا, انسان مڑ کے ضرور دیکھے گا. ٹھیک ہے نا. یہ نفسیات ہے کہ انسان مڑ کے ضرور دیکھے گا. اب میں بھی مڑ کے دیکھتا ہوں, ٹھیک ہے نا, پھر آپ سے باتیں کرنے لگتا ہوں. تو یہ سائیکولوجی ہے. تو جیسے کہا یا رسول اللہ وہ دوسرا کون ہے جو صراط مستقیم پر ہے. علی کے گھر کا دروازہ کھلا, علی نکلے, ابن مسعود نے دیکھا اور دیکھنے بعد پھر کہا کہ یا رسول اللہ وہ دوسرا کون ہے. رسول نے مسکرا کے جواب دیا کہ دیکھ بھی رہے ہو اور پوچھ بھی رہے ہو. تو بھائی اب مجھے بتلاؤ کہ کیا بتلانے کی ضرورت ہے دوسرا کون ہے. تو اب دو ہے, کل دو صراط مستقیم پر. دیکھو میں کہوں میری زبان جل جائے, مجھے کیا حق ہے دین میں کسی فیصلے کا؟ کوئی حق نہیں ہے, کسی انسان کو کوئی حق نہیں ہے. یہ تو فیصلہ قرآن مجید کا ہے نا کہ سارے نبی صراط مستقیم کی طرف, محمد صراط مستقیم پر, علی صراط مستقیم پر. اور اس نے کہا تھا کہ میں صراط مستقیم پر بہکاؤں گا. تو اب سمجھ میں آیا کہاں بہکائے گا, یا نبوت میں شک ڈلوائے گا یا ولایت سے انکار کروا دے گا.